रॉयल पाम में तीसरी सालाना इस्लामिक माइक्रो फाइनेंस नेटवर्क कॉन्फ्रेंस हुई, एहतमाम अखुवत फाउंडेशन ने किया। वजीर खजाना मखदूम हाशिम जमां पख्त ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। मखदूम हाशिम जमां पख्त ने कहा कि रियासत मदीना के खदोखाल में बाइज्जत रोजगार सबसे अहम है, गुरबत के खात्मे के लिए बिला सूद कर्ज फराहम किए जाएंगे। We surpass the targets which we set for ourselves, and inshallah, when we talk about نیا پاکستان وہ ہے جس میں مائکرو فائنانس کا ایک بہت امپورٹنٹ رول ہے۔ سربراہ اخوت فاؤنڈیشن ڈاکٹر امجد ثاقب نے کہا کہ معاشرے سے بے روزگاری اور غربت کے خاتمے کے لیے قرضوں کی سہولت بڑھانا ہوگی۔ کس طرح سے یہ نظام بدلے گا اس کے لیے سیاست بھی چاہیے، معیشت بھی چاہیے، اور سماجی اصولوں پر ایک نیا نظام بھی چاہیے۔ غربت کے خاتمے کی بہت سی حکمت عملیاں سامنے آئی ہیں۔ انکلوژن سب سے بڑی چیز ہے۔ جب تک پولیٹیکل انکلوژن نہیں ہوگی، جب تک سوشل انکلوژن نہیں ہوگی، اور جب تک فائنینشیل انکلوژن نہیں ہوگی، 8 ارب لوگوں کا مستقبل ہمیشہ داؤ پر لگا رہے گا۔ کانفرنس میں ڈاکٹر امجد ثاقب اور انیکا ملک کی کتاب کی تقریب رونمائی بھی ہوئی۔ کیمرامین عثمان شبیر کے ساتھ عبد القادر مدنی، لاہور نیوز۔